علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں حمد باری تعالیٰ کے دو تین اشعار پڑھوں گا, دو اشعار نعت کے. ایک مرتبہ پیارے نبی جی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری ذات اقدس پر محبت سے, شوق سے, عقیدے سے درود پاک پڑھتے ہیں, کسی کی زبان خالی نہ رہے. اللہم صلی علی سیدنا محمد, جز اللہ تعالیٰ ان محمد ما هو اہلہ, صلی اللہ علیہ وسلم. ایک مرتبہ بلند آواز میں کہہ دو سبحان اللہ. تو ان شاء اللہ تعالیٰ یہ الفاظ میرے ساتھ مل کر پڑھیں گے. بہاول پور کا اگر پتہ چلے کہ کوئی سن رہا ہے, بزم حسان آپ نے کہنا زندہ باد, بزم حسان, بزم حسان. اسی زبان کے ساتھ میرے ساتھ پڑھیں, یا اللہ مدد ہم کہتے ہیں, نہ ہی نہ جا کر کہہ دو سبحان اللہ. یا اللہ مدد ہم کہتے ہیں, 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 یا اللہ مدد ہم کہتے ہیں. ہر دکھ تکلیف کو سہتے ہیں, ہر دکھ تکلیف کو سہتے ہیں, بس اپنے حال میں رہتے ہیں, بس اپنے حال میں رہتے ہیں. یا اللہ مدد ہم کہتے ہیں, یا اللہ مدد ہم کہتے ہیں, یا اللہ مدد ہم کہتے ہیں. یہ نشان تو ہی ایک پیارا ہے, یہ نشان تو ہی ایک پیارا ہے, یہ نشان تو ہی ایک پیارا ہے, اور یہ غربا ہمارا ہے, اور یہ غربا ہمارا ہے. یہی تو حق کا تمہارا ہے لچے صاحب, یہی تو حق کا تمہارا ہے, یہی تو حق کا تمہارا ہے, یہی تو حق کا تمہارا ہے, ہاں ہاں یہی تو حق کا تمہارا ہے. اس پر ہم کد کر کہتے ہیں, یا اللہ مدد ہم کہتے ہیں. پچھلے ہفتے میں راجیو میں تھا, یہ میں نے دہلی کالونی کے اندر پڑھا ہے. حق والوں کو رب عظمت ہے, کہہ دو سبحان اللہ. آج خان کیفی میں آخرت ہارون آباد کے اندر 11 بجے یہ کلام پڑا ہے. حق والوں کو رب عظمت ہے, حق والوں کو, حق والوں کو, حق والوں کو, حق والوں کو, حق والوں کو رب عظمت ہے. مت دو دو ہی ایک داتا ہے, مت دو دو ہی ایک داتا ہے. خود سے منزہ وہ چلاتا ہے, دل سے منزہ وہ چلاتا ہے, اس کے حکم سے دریا بہتے ہیں. یا اللہ مدد ہم کہتے ہیں, یا اللہ مدد ہم کہتے ہیں. ماشاءاللہ, بہاول نگر سے ہمارے ایک معزز مہمان بزم حسان پاکستان ضلع بہاول نگر کے رہنما, خوبصورت انداز, خوبصورت لہجے کے مالک. اگر میں یوں کہوں تو بے جا نہیں ہوگا کہ شاہین کا تأثر ختم کرنے کے لیے ایک اور شاہین, میری مراد جناب ڈاکٹر عبد القادر شاہین.